बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है और स्टोरी यही है पीटीआई की फ़ाइनल कॉल एहतजाज की। इस्लामाबाद पर चढ़ाई, काफ़िले कहाँ पहुँच गए हैं, इस्लामाबाद के करीब ही हैं। अब क्या होगा जनाब, वो क्या आएंगे, ये क्या नूरा कुश्ती है, ये क्या मामला, क्या है चक्कर, क्या है। बुशरा बीबी पिंकी पीरनी ने किसको बेगैरत कह दिया, ये अभी आपको मैं वीडियो दिखाता हूँ, वीडियो सुनवाता भी हूँ। इस सारी चीज़ों पे बहुत ही तफसील के साथ बात करते हैं। कौम को मुबारक को कल फिर रावलपिंडी इस्लामाबाद में तालीमी इदारे बंद हो गए हैं, ठीक है ना। हॉस्पिटल्स के रास्ते बंद हैं, मोटरवे बंद हैं, हॉस्टल बंद हैं, सब कुछ बंद है। हमने सब कुछ बंद करना है लेकिन फितने की बोलती बंद नहीं करनी। पता नहीं ये क्या चक्कर है, ये आपके साथ भी डिस्कस करना है। और एक कांस्टेबल, बुरी खबर है कि एक कांस्टेबल फिर शहीद हो गया है। पिछली बार भी ये आए थे, एक कांस्टेबल को शहीद करके गए थे, और फिर अब की बार भी एक कांस्टेबल, बिलाल मुबशर उनका नाम है, वो भी शहीद हो, पंजाब पुलिस से उनका ताल्लुक़ है, वो भी शहीद हो गए हैं जनाब। और ये किस खाते में शहीद हुए, ये किस लिए, इनको किसने शहीद किया, इनका जुर्म किया था, इनका मुकदमा किन के ख़िलाफ़ कटना चाहिए। वो जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहाँ घंटी का निशान बना उसे प्रेस कीजिए, ताकि आप हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे, आपको पूछना न पड़े। हमारे वाटर प्रोजेक्ट चल रहे हैं, अल्लाह के करम और आपके ताउन से लग रहे हैं। आप अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए एक वाटर प्रोजेक्ट ज़रूर लगाइए। प्यासों को प्यास बुझाइए। वो प्यासे जो जोड़ों का गंदा पानी पी रहे हैं, उनको आप ठंडा और साफ़ पानी पिलाइए। ये सबसे पहले तो मैं बुशरा बीबी साहबा की आपको मैं ये वीडियो दिखा रहा हूँ, जिसमें वो क्या फरमा रही हैं। इस पर तबसरा करते हुए मैं आगे, बहुत ही एक्सक्लूसिव न्यूज़ है मेरे पास, ये लीजिए। मेरे भाइयों, जब तक खान हमारे पास नहीं आ जाएंगे, हमने इस मार्च को खत्म नहीं करना। मैं अपने आखिरी सांस तक वहां खड़ी रहूंगी। आप लोगों ने मेरा साथ देना है, जो नहीं देगा तब भी मैं खड़ी रहूंगी, क्योंकि ये सिर्फ मेरे मियां की बात नहीं है, ये इस मुल्क और इस मुल्क के लीडर की बात है। और मुझे उम्मीद नहीं, मुझे यकीन है कि पठान गैरतमंद कौम है और आखिरी जंग तक वो साथ नहीं छोड़ती। इंशाअल्लाह। अल्लाहू अकबर, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। किसी ने नहीं पूछा, न सिखाया है कि आज तक आपको दुरूद पढ़ना क्यों नहीं आया। शोहर को ख़ातमुन नबीयीन कहना नहीं आया, उनको कलमा पढ़ना नहीं आया, यहाँ इनको दुरूद पढ़ना नहीं है, और ये शरीयत नाफिज कर रहे हैं। किसी ने बड़ा ज़बरदस्त किस्म का जुमला लिखा हुआ था, उसने कहा कि जी सऊदी अरब शरीयत की मुखालफत कर रहा है और ये शरीयत लाना चाह रहे हैं, और अमेरिका, यूके, कनाडा ये शरीयत की हिमायत कर रहे हैं, और जो इस थ्योरी पर बिलीव कर रहे हैं उसी को यूथिया कहते हैं। जी बिल्कुल ऐसे ही है, ठीक है। अब वो जनाब वो आ रहे हैं। किसी ने पूछा कि नकवी साहब आपने कहा था कि बुशरा बीबी पिंकी पीरनी प्लांटेड है। मैं डंके की चोट पे कह चुका हूँ, मैं आज नहीं, मैं मुतअद्दिद बार कह चुका हूँ, आपको अच्छी तरह से मालूम है। और मैंने कहा था कि मुझे जनरल फैज़ के पक्के बंदे ने बताया था कि पिंकी पीरनी को हमने प्लांट किया है, और जब एक दफ़ा वो प्लांटेड कोई होती है तो फिर फॉरएवर प्लांटेड होती है। फिर इसमें तो अब जनरल फैज़ तो नहीं, वो तो उसका तो कोर्ट मार्शल हो रहा है, फिर वही प्लांट नस्ल दर नस्ल आगे चलता है, ठीक हो गया ना। तो अब वो ख्वाजा आसिफ ने कहा था कि कंप्रोमाइज्ड है। ये कौन? अली अमीन कंप्रोमाइज्ड है। भाई अगर अली अमीन कंप्रोमाइज्ड है ना, तो फिर पिंकी पीरनी डबल कंप्रोमाइज्ड है। अली अमीन उन्हीं का बंदा है, पिंकी पीरनी भी उन्हीं की है। पिंकी पीरनी को कुछ हफ्ते कबल किस तरीके से रिहा करवाया गया, रिहा करा के बनीगाला से खैर से सीधा पेशावर, फिर वो थोड़े दिनों के लिए ज़मान पार गई, फिर वो पेशावर चली गई। उधर ही बैठ के वो खैर से रोटियां तोड़ रही हैं और खैर से पार्टियां हो रही हैं और सियासी, और फिर उसके बाद यहाँ चल पड़ी। पिंकी पीरनी को किसने, अली अमीन गंडापुर ने बात की थी वडे घर से, वडे घर ने उनकी ज़मानत करवा दी, उनको रिलीज़ करवा दिया। किधर अदलिया, किधर ये वो सारा कुछ। अब ये 26वीं आईनी तरमीम हो गई,
सुप्रीम कोर्ट बार का इलेक्शन भी आपने ही जीत लिया, आपने आईनी बेंच भी बना लिया, आपने सब कुछ अपना कर लिया, आप एक्सटेंशन भी दे दी मज़ीद 2-2 साल की, 5 साल हो गया टेन्योर सर्विसेज चीफ्स का। अब आर्मी चीफ की 1 साल तो गुजर गया है और खैर से जो है ना, अब उसके बाद वो मज़ीद उनको 2 साल, तो उनके बाकी अभी 3 साल बाकी हैं, ठीक है ना, 2 साल उनके गुजरे तो बाकी 3 साल उनके हैं। तो खैर बाकी इसी तरह से सर्विसेज चीफ्स की भी बढ़ गए। कहा जा रहा था काले भोंड उनको जो है ना सहूलतकारी कर रहे हैं। भाई 26वीं आईनी तरमीम के बाद तो आपने उन काले भोंडों का भी बंदोबस्त कर लिया, अब कौन सहूलतकारी कर रहा है? और तो और कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला आया और वो एहतजाज के ख़िलाफ़ आ गया। उस फैसले में लिखा हुआ है कि जो है वज़ीर दाखिला या हुकूमत वो कानून के मुताबिक इस एहतजाज को रोके, यानी इस एहतजाज के ख़िलाफ़ आ गया। फ़ैसला हुआ इस्लामाबाद हाई कोर्ट का कि ये एहतजाज यहाँ पर रैलियाँ आई ही नहीं, तो और क्या करें काले भोंड। अब वो वाली बात भी ख़त्म। तो अब पूछना ये था अब वाली सहूलतकारी कौन कर रहा है, या यूँ कह लीजिए कि अब वाली नूरा कुश्ती कौन कर रहा है। एक यूथिया बेचारा तो मुझे ये भी कह रहा था कि ये भी खबरें हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं इस्लामाबाद में इनको ला के इधर ही घेर के मारे। मैंने उनको कहा इनमें वो हिम्मत ही नहीं है ठीक हो गया ना। अब कांस्टेबल एक शहीद हो गया है बिलाल मुबशिर, इनका लहू ये वो वाली बात है कि मैं किसके हाथ पे अपना लहू तलाश करूं, ठीक है। तो अब ये बात है कि पिछली दफ़ा वाला कांस्टेबल भी एक शहीद हुआ, ये भी अब शहीद हुआ। जब पुलिस को गोली चलाने की इजाज़त ही नहीं होगी और आप नूरा कुश्ती खेलेंगे उनके साथ, तो फिर क्या है। मैं तो अब हैरान हूँ। मुझे तो यूँ लग रहा है कि जैसे अगर अली अमीन के ख़िलाफ़ हो गया इमरान ख़ान, अली अमीन ने कल्टी मारी और इमरान ख़ान अली अमीन के ख़िलाफ़ हो गया बिलफ़र्ज़, तो फिर क्या होगा। फिर उसके बाद क्या होगा, उसके बाद ये होगा कि यही नून लीग होगी और यही बाकी लोग होंगे जो अली अमीन का साथ देंगे। ये चश्मे फलक कहीं ऐसे नज़ारे न दिखा दे। पिंकी पीरनी कह रही है पठान जो है ना बड़े गैरतमंद कौम है, बहुत गैरतमंद होते हैं। और ये एक तो बात यह है कि उन्होंने तस्लीम कर लिया कि यहाँ पर सिर्फ़ और सिर्फ एक सूबे से लोग चल रहे हैं, और वो भी चंद गुंडे चल रहे हैं, चंद 100 या चंद हज़ार कह लें, ठीक है। 4 करोड़ का सूबा है, कितने लोग आए हैं, कितने लोकल हैं। आप उनकी शक्लें देखें, वो अफ़गानी चल रहे हैं, ज़्यादातर तो वो सारे अफ़गानी चल रहे हैं, बाकी को पाकिस्तानी तो नहीं है, ये तो दहशतगर्द चल रहे हैं। और वो उसी से वो कह रही हैं कि पठान तो बड़े गैरतमंद होते हैं। तो फिर इसका मतलब ये है कि वो बिटवीन द लाइन्स कह गई कि माज़रत के साथ कि पंजाबी बड़े बेगैरत होते हैं। मकसद कहने का यही है ना उनका, और क्या है। उन्होंने पंजाबियों को बेगैरत कह दिया, तो बहरहाल अब वो पंजाबी हों या बाकी सिंध, क्योंकि उनको रिजेक्ट किया है टोटली पंजाब ने भी, सिंध ने भी, बाकी इस्लामाबाद ने भी। यहाँ पर ये देखें उनके जनाब, वो कहते हैं हम तो सीटें जीत गए, हमारे साथ तो ज़्यादती हुई है। कोई 200 बंदा भी बाहर नहीं निकला पिंडी से, इस्लामाबाद से, यहाँ चकवाल से, आसपास आउटस्कर्ट से कोई आए हैं, कोई बंदे बाहर कोई निकल आए हैं, कोई काफिलों को वेलकम करने के लिए पंजाब से निकले हैं, कोई भी नहीं निकले। तो ये अगर कुछ रियासती इदारे अगर पिंकी पीरनी को लॉन्च करना चाहते हैं सियासी तौर पर, और अगर वो ये चाह रहे हैं कि खान की जगह अब मोरा बदला जाए और पिंकी पीरनी को सारी बागडोर संभाल के दी जाए और पिंकी पीरनी ही आए और वहाँ से, और ये सारा कुछ अगर नूरा कुश्ती है, और अगर उन्होंने यहाँ पर आना है इस्लामाबाद, चाहे वो डी चौक आएँ या चाहे डी चौक के अलावा कहीं आएँ, क्योंकि ज़ाहिर है वो वफद आया हुआ है ना बेलारूस का, तो अब उनको यहाँ डी चौक तक तो बहुत ही मुश्किल। अगर वो आ गए तो मैं कहता हूँ क्या ही बात है, फिर तो इन्ना लिल्ला पढ़ लेना चाहिए। लेकिन अगर बिलफर्ज वो डी चौक नहीं आते और आसपास कहीं आते हैं, कहीं कोई कंप्रोमाइज़ होता है कोई इसी तरीके से, और उनका अगर यही करना था कि उनको आने देना था, तो फिर मुझे आप बताएं फिर ये सारा ड्रामा क्यों। वो लोग जो बेचारे मरीज़ रुके हुए हैं, वो जो फ़्लाइट्स जिनकी आई हैं वो यहाँ से आगे कोई नहीं बढ़ सकता, जिनके दर्जनों के हिसाब से रावलपिंडी इस्लामाबाद में वो शादियाँ कैंसिल हो गई हैं, दर्जनों के साथ। आज फिर स्कूल बंद हो गए हैं, हॉस्पिटल्स के रास्ते बंद हैं, हॉस्टल अचानक बंद करा के तलबा तालिबात को भगा दिया गया है यहाँ से। तो ये इन सारी चीज़ों का इनका फिर क्या फ़ायदा।
یہ عوام کو ذلیل کرانا تھا۔ راولپنڈی اسلام آباد کے جتنے عوام ہیں، شہری ہیں، وہ گھروں میں محصور ہو کے رہ گئے ہیں۔ آپ سڑکوں پہ جائیں، ہم تو ویسے ہی ذرا نیوز کلیکٹ کرنے کے لیے جاتے رہتے ہیں، آپ سڑکوں پہ جائیں، آپ کو راولپنڈی اسلام آباد 2-2 3-3 4-4 کلومیٹر تک آپ چلے جاتے ہیں، صرف آپ کی گاڑی ہوتی ہے اور کوئی آپ کے آس پاس گاڑی کراس ہی نہیں کرتی آپ کو، نہ آگے نہ پیچھے نہ کچھ، سڑکوں کا یہ عالم ہے۔ تو کوئی کیا کرے، کدھر جائے؟ مطلب سب کچھ بند ہے، اسلام آباد کے اندر کے راستے بند ہیں، پنڈی کے اندر کے راستے بند ہیں، وہ محلوں سے نکل کے تو ادھر ادھر تو کہیں نہ کوئی جاتا ہے، کدھر کام کے لیے کدھر جائے، رشتہ داروں کے گھر جائیں، آگے بند ہے، سب کچھ ہی بند پڑا ہے۔ تو پھر عوام کو ذلیل کرنے کا کیوں اس طرح کی پلان کیا جاتا ہے؟ عوام کو کیوں ذلیل کرتے ہیں کہ جب آپ نے آنے دینا ہوتا ہے، جب یہ نورہ کشتی چلتی ہے، جب یہ سارا کچھ ہوتا ہے۔ مجھے یاد ہے رانا ثناء اللہ نے یہاں یہ کھڑے تھے اور نے کہا کہ جی ہم تو ادھر ہی دھرنا دیں گے۔ رانا ثناء اللہ نے پیغام بھجوایا عمران خان کے پاس 25 مئی والا، آپ کو یاد ہوگا کہ میرے پاس اس وقت ہزاروں کی تعداد میں شیلز ہیں آنسو گیس کے، اور وہ سارے کے سارے میں آپ کے کنٹینر پہ مار دوں گا، بھلے آپ دم گھٹ کے مر بھی کیوں نہ جاؤ، نہیں تو آپ یہاں سے ڈسپرس ہو جاؤ۔ اس کے بعد جناب پھر خیر سے تلوں میں تیل نہیں رہا۔ پھر اس کے بعد انہوں نے اعلان کیا میں 6 دن کے بعد آؤں گا، میں ان کو مہلت دے کے جا رہا ہوں، آج وہ آئیں گے پھر 6 دن۔ اور کس طریقے سے دم دبا کے بھاگا تھا۔ میرا کسی سے کوئی پرسنل گرج نہیں ہے، کچھ نہیں ہے۔ رانا ثناء اللہ کو ایسے تو نہیں سیٹ ہروا کے، تو جس طریقے سے وہ کیا گا، اب وہ مشیر لگے ہوئے ہیں، اگر ان کو مشیر داخلہ آج لگا دو، میں کہتا ہوں ابھی لگا دو، ٹائم نوٹ کر لو، 4 گھنٹے کے بعد اگر اسلام آباد میں ایک یوتھیا نظر آ گیا تو آپ کہنا، مطلب آپ نے اگر بھگانا، بھائی میں آج بھی اسی اپنے سٹیٹمنٹ پر قائم ہوں کہ اگر ریاست یا ریاستی ادارے یہ سیدھی پہ ہونا، یہ اگر صحیح طریقے سے نمٹنے کے لیے تیار ہوں، اور یہ اگر ان کی نیت ٹھیک ہو اور اس طریقے سے نورہ کشتی نہ کریں، تو علی امین اور بشرا بی بی پشاور نہیں، خیبر پختونخوا کا جو وزیر اعلیٰ ہاؤس ہے نا، اس وزیر اعلیٰ ہاؤس کی دیواروں سے آگے نہیں آ سکیں گے، یہ جرت نہیں کریں گے۔ یہ بھی کوئی بات ہوئی؟ یہ ہمیں کوئی نہ سکھائے کہ ہمیں پتہ ہے بڑی اچھے سے کہ آپ جب چاہتے ہیں تو آپ بہت کچھ کروا لیتے ہیں۔ 26ویں آئینی ترمیم لوگ کہہ رہے تھے یہ نہیں ہوگا وہ نہیں ہوگا، انہوں نے سب کو منا لیا، انہوں نے یعنی نمبر پورے ہی نہیں تھے تب بھی کروا لی، اپنی ایکسٹینشن بھی 2-2 سال کی کروا لی ہے نا، کیا ہے نا۔ 6 مہینے کا یعنی کہ ملٹری کے حوالے کسی کو کرنا ہو کسی بات پر، تو پہلے 3 مہینے کے لیے کر لو، پھر اس کے بعد آگے 3 مہینے ایکسٹینڈ بھی ہو سکتے ہیں۔ تو جہاں وہ چاہتے ہیں جو کچھ وہ کر دیتے ہیں۔ جہاں پر عارف علوی نے جناب وہ کہا تھا کہ جی الیکشن کی میں ڈیٹ دوں گا، راتوں رات وہاں پہ پہنچ گئے اور ان کو کہا کہ خبردار جو تم نے الیکشن کی کوئی ڈیٹ دو، پھر تمہارے ساتھ ہم کرتے کیا ہیں، ادھر ہی ان کو لیٹ گئے بیچارے، ٹھیک ہے نا، سمجھ۔ بندیال نے فیصلہ دیا، چیف جسٹس بندیال نے ان کے ساتھ، دوسرے سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا الیکشن کرواؤ، کسی نے کوئی خاطر میں بھی نہ لایا، اس کے فیصلے کو اگنور کیا، بوٹوں تلے روند کے رکھ دیا۔ تو کیا یہ اس فیصلے کے سامنے شہباز شریف کھڑے ہو سکتے تھے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ پنکی پیرنی کن کی بندی ہے؟ پنکی پیرنی ان کی اپنی بندی ہے۔ پنکی پیرنی یعنی یہ کہا گیا کہ جی سعودی عرب، تو وہ سعودی عرب کے لیے یا کچھ اس طرح کے معاملات بن رہے تھے کہ یار اگر یہ سعودی عرب کو دے دیتے ہیں، یا مثلا بالفرض کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ جی ٹرمپ نے کوئی میسج کروایا وہاں پر MBS کو، یا کوئی اس طرح جیسے باتیں مختلف قسم کی ہو رہی ہیں۔ پنکی پیرنی نے وہ سٹیٹمنٹ دے دیا سعودی عرب کے خلاف کہ جناب وہ راستہ بھی بند ہو گیا۔ اب وہ ہر طریقے سے یہ وہی کر رہی ہیں جن کی مورا ہیں، جن کی پلانٹڈ ہیں، وہ اسی طریقے سے ہی وہ سارا کام چلا رہی ہیں، اور ابھی بھی انہوں نے وہی کام چلانا ہے۔ تو میرا صرف ماننا یہ ہے، میرا اختلاف یہ ہے، میرا احتجاج یہ ہے کہ جن بیچاروں کے کاروبار بند ہیں، بڑے کاروبار والوں تو وہ بھی چیخ رہے ہیں، ریڑھیوں تک بند ہیں، ٹھیک ہو گیا، ان کا کوئی قصور، جو ہاسپٹل میں نہیں جا پا رہے ان کا کوئی قصور، جو یہاں مریض علاج کرنے کے لیے اینجیوگرافی کے لیے آئے تھے اور
الگ سے فلیٹ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں یا کسی دوست کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں اگر ہمارے گھر میں کوئی ایمرجنسی ہو جائے، خدا نخواستہ کوئی موت ہو جائے، کوئی انتقال ہو جائے، پھر ہم کیسے جائیں گے؟ پھر بھی نہیں جا سکیں۔ ایئرپورٹ پہ لوگ آئے ہیں اور یہاں انہوں نے لاہور جانا تھا یا فیصل آباد جانا تھا یا ادھر ادھر آگے جانا تھا، وہ یہاں اسلام آباد میں کسی نہ کسی طریقے سے بامر مجبوری وہ رہائش پذیر ہیں۔ اب ان کے پاس پیسے بھی نہ ہوں تب بھی وہ رہائش پذیر ہیں یہاں پر، اور وہ جناب وہاں سے باہر سے آئے ہیں۔ تو اسی طریقے درجنوں کی تعداد میں، بلکہ سینکڑوں شادیاں کینسل ہو چکی ہیں، پیمنٹ ایڈوانس ان کو ہو چکی تھی اور وہ شادیاں کینسل ہو چکی ہیں۔ اب ان کو مارکیز والے کہتے ہیں، ان کو ہوٹلز والے کہتے ہیں بھائی ہمارا تو قصور ہے نہیں، اب آپ خود بتائیں، چلیں آپ کو آگے کر لیں ڈیٹ۔ تو جس نے وہ لمبا پلان کیا ہوا ہے، وہ کون کس طرح سے کیسے وہ آگے کریں، ہر کسی نے تاریخیں دیکھ کے اپنی شادی کی تاریخ دی۔ تو اس سارے شہریوں کو، عوام کو ذلیل و خوار کر کے اگر آپ نے نورہ کشتی کھیلنی تھی تو پھر ڈیفینیٹلی پھر جو ہے نا آپ بتا دیں اور اس میں پھر رکاوٹیں رکھنے اور قوم کے خزانے سے کروڑوں روپے یہ کنٹینرز کے کرائے دینے اور پتہ نہیں کیا اور پھر پولیس والوں کو شہید کروانے اور اتنے پولیس والوں کو ڈپلوائے کرنے، پھر تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ پھر آپ ان کو آنے دیں، ان سے ویسے نورہ کشتی کھیلنی ہے، ان کو کہیں اچھے بچے تم یہاں آ کے بیٹھو، اپنا احتجاج ریکارڈ کروا لو اور پھر چلے جانا، آگے نہ آنا، وہ آپ کے کہنے پہ نہیں آئیں گے، ویسی کوئی بات نہیں ہے۔ لیکن اتنا سارا نفری کو ہزاروں کی تعداد میں ڈپلوائے کرنا، ان کا ڈی اے ان کا روز کا کھانا، اور پھر بھی وہ زخمی بھی بیچارے ہو جائیں، وہ شہید بھی ہو جائیں، ان کا مقدمہ کس کے خلاف ہونا چاہیے؟ میں تو یہ حیران ہوں ریاست کیا کر رہی ہے، پتہ نہیں ریاستی ادارے کیا کر رہے ہیں، عوام کو کیوں چونا لگا رہے ہیں۔ کچھ بھی نہیں ہونا، نہ خان رہا ہونا ہے، نہ 26ویں آئینی ترمیم واپس جانی ہے، نہ آرمی چیف نے ریزائن کرنا ہے، نہ ہی کوئی شہباز شریف نے ریزائن کرنا ہے، نہ کوئی حلقے دوبارہ کھلنے اور نہ ہی ان کو کوئی مینڈیٹ ملنا ہے۔ آئیں گے اسی طریقے سے واپس چلے جائیں گے اودھم مچا کے۔ تو پھر کیا ہوگا؟ پھر عوام کو تو ذلیل نہ کریں نا، پھر راستے تو بند نہ کریں نا، پھر اس طریقے سے شہریوں کی زندگی کو تو عذاب نہ کریں نا۔ تو یہ وہ معاملہ ہے۔ اور پھر اس کے بعد اگر 2-3 ہفتے بعد انہوں نے پھر سے ایک فائنل کال یا کوئی اور نام لاسٹ کال یا کوئی اور نام انہوں نے دے دیا جس کا وہ ماہر ہے، تو پھر کیا کرو؟ پھر یہ ساری ایکسرسائز دہرائی جائے گی۔ تو پھر بھائی میں کہتا ہوں کہ اگر ایسا ہی ہے اور سارا ایسے ہی چلتے رہنا ہے کہ غریب کے پاس کھانے کا ہے نہیں اور احتجاج پہ ادھر اربوں لگ جائیں، خربوں لگ جائیں، تو پھر تو انا للہ ہی پڑھ لینی چاہیے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت احباب قدر، ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کا واٹر پروجیکٹ صاف پانی محفوظ زندگی پاکستانی اور اوورسیز پاکستانی احباب کے تعاون سے جاری و ساری ہے۔ الحمدللہ آج بھی ایک بیاب علاقہ کی مسجد میں مرحوم غلام رسول، مرحومہ ثریا بیگم اور مرحوم اقبال محمد کے اصالہ ثواب کے لیے ایک واٹر پروجیکٹ مکمل کیا گیا، جس سے اہلیان علاقہ کا بہت بڑا اور دیرینہ مسئلہ حل ہوا۔ اللہ تبارک و تعالی مرحومین کی مغفرت فرمائے۔ ناظرین کرام، خداوند متعال کی گراں قدر نعمات میں سے پانی ایک ایسی نعمت عظمیٰ ہے جس کے بغیر زندگی ناممکن ہے، لیکن وطن عزیز کے ہزاروں علاقوں میں بسنے والے لاکھوں افراد اس نعمت سے محروم ہیں۔ تو ایسے علاقے جہاں پر صاف اور میٹھا پانی میسر نہیں، ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن آپ جیسے درد دل رکھنے والے احباب کے تعاون سے پانی کو ترستی ہوئی خلق خدا تک صاف اور میٹھا پانی فراہم کر رہی ہے۔ احباب، حدیث مبارکہ ہے کہ صدقات میں سے پانی کا صدقہ افضل ترین صدقہ ہے، جو کہ صدقہ جاریہ بھی ہے۔ ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن گزارش کرتی ہے بیرون ملک اور ملک میں بسنے والے مخیر حضرات سے کہ اس کار خیر میں اپنا حصہ ڈالیے، اپنے مرحومین کے اصالہ ثواب کے لیے۔ ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کے واٹر پروجیکٹ صاف پانی محفوظ زندگی میں بھرپور تعاون فرمائیں۔ ہمارا علاقہ غریب علاقہ ہے جس میں پانی کا شدید مسئلہ ہے، تو جس کے لیے ہم ظفر نقوی صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ جی محترم، ہمارے گاؤں میں پانی کے بہت زیادہ مسائل تھے، انہوں نے ہمارے گاؤں میں میٹر پمپ لگا کے دیا ہے، مسجد میں پانی کا بندوبست کر کے دیا ہے۔ ہم ان کے اور ان کی تمام ٹیم کے شکر گزار ہیں کہ تاکہ تمام لوگ جو آئیں گے وضو کریں گے اور مرحوم کے اصالہ ثواب کے لیے دعا کریں گے انشاءاللہ۔ جزاک اللہ خیر۔ اللہ پاک انہوں کو جنتی سے اعلیٰ مکان لے، انہوں کا جنتی گھر ہوئے، انہوں کا اعلیٰ مکان ہوئے۔ ظفر صاحب کی ٹیم یہی ہے سارے جنا پانی کا مسئلہ ہی ٹوٹیاں لا دی تھے، پانی کا بور کر دی تھے۔
سونی جنت دی جا دے انہاں ساری مسجد دے ثواب دا کام کیتے